السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں اس پروگرام سے پہلے کچھ جگہوں پر پڑھ کے آیا، اس وجہ سے گلے کا تھوڑا سا اثر جو ہے وہ ظاہر ہو رہا ہے. اگر آپ اس بہانہ نکلتی رہی تو انشاءاللہ یہ اثر بھی ختم ہو جائے گا. ایک دم سبحان اللہ کہہ کر دکھائیں کیسے کہیں گے. اے رسول امین، اے رسول امین تیرا ذکر
Oh.